बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हम बात करेंगे मुहर्रमुल हराम के मौज़ूआत के बारे में। जैसे ही मुहर्रमुल हराम का महीना आता है तो जो मौज़ू हमारे ज़हन की तख्ती पर उभरता है वो है शहादत। शहादत हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब की हो या शहादत हज़रत हुसैन इब्न अली की। शहादत यकम मुहर्रमुल हराम को हो या शहादत 10 मुहर्रमुल हराम को। शहादत मदीना मुनव्वरा में हो या शहादत कूफा में हो। शहादत मुसल्ला रसूल पर हो या शहादत मैदान करबो बला में। लेकिन एक ऐसा ख़तीब जो एक मस्जिद में हर महीने में 4 जुमे पढ़ाता है, उसके लिए ये काफ़ी मुश्किल हो जाता है कि वो पूरा महीना एक ही मौजू को बयान करे। इसलिए उसको और मौजूआत का तलाश करना और मौजूआत का उसके पास होना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो अपने सामीन के ज़ौक़ की भी तस्कीन कर सके। चूँकि सामीन अमूमन ये चाहते हैं कि हर जुमा पर अलग से नया और मुनफरद खिताब किया जाए, और वो खुतबा जो स्टेज से ताल्लुक़ रखते हैं, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में वो खिताबत के लिए जाते हैं, उनके लिए भी ये मसला है। चूँकि सोशल मीडिया का दौर है और उनकी तकारीर को एक शहर से दूसरे शहर बआसानी सुना जा सकता है, इसलिए लोग उनसे भी ये उम्मीद रखते हैं कि वो भी नए से नए मौज़ूआत पर गुफ्तगू करें। तो इसलिए मैंने मुहर्रमुल हराम के 10 मौजू उनको मुंतखब किया है। सबसे पहले जिस मौजू पर आप बात कर सकते हैं वो है मुहर्रमुल हराम की फ़जीलत। यकीनन मुहर्रमुल हराम की फ़जीलत ये एक कुरानी मौजू है, क्योंकि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने 12 महीनों का जिक्र किया और उसमें 4 महीने हुर्मत वाले बतलाए हैं, जिनमें एक महीना मुहर्रमुल हराम है। इस तरह मुहर्रमुल हराम की फ़जीलत पर सबसे पहले कुरान से, फिर अहादीस की रोशनी से और फिर अक़वाल से जो आइम्मा इकराम के बुज़ुर्गान दीन के हम तक पहुँचे हैं, उसकी रोशनी में हम एक बेहतरीन तकरीर और बेहतरीन मौजू तैयार कर सकते हैं। दूसरा मौजू जो मैंने मुंतखब किया है वो है इस्लामी कैलेंडर का आगाज़। इसमें आप एक बेहतरीन तकरीर तैयार कर सकते हैं इस हवाले से कि आप इस्लामी कैलेंडर के पस मंज़र को बयान करें कि इस्लामी कैलेंडर यानी हिजरी सन का आगाज़ कब, क्यों और कैसे हुआ। यकीनन इसका पस मंज़र आपके ईमान को हरारत बख्शेगा और आपके सामीन के ज़ौक़ की मुकम्मल तस्कीन भी करेगा। तीसरा मौजू जिसका मैंने इंतखाब किया है वो है कमरी और ईसवी साल। इसके अलावा और भी बहुत सारी तकवीम हैं, जैसे ग्रिगोरियन है, बिकरमी है। इसमें आप ये बता सकते हैं कि कौन सी कौमें किस तकवीम को फॉलो करती रही हैं, किस कैलेंडर को फॉलो करती रही हैं, और इस वक्त दुनिया में कौन सी कौम कौन से कैलेंडर को फॉलो करती है। इसमें आप हिजरी साल की बरतरी और फजीलत भी बताएंगे, और साथ उन लोगों के लिए ये तकरीर यकीनन बहुत अहम होगी जो इस्लामी तारीख़ को और हिजरी तारीख़ को कुछ ज़्यादा अहमियत नहीं देते। और चौथा मौजू जिसका मैंने इंतखाब किया वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का कबूल इस्लाम है। यकीनन वो तारीख़ इस्लाम का एक बहुत अजीम वाक़या है। इसमें आप हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कबूल इस्लाम का ज़िक्र करें, आपकी हिजरत का ज़िक्र करें, और इसके साथ साथ आपके अखलाक व किरदार पर रोशनी डालें। और पाँचवा मौजू जो बहुत अहम है और यकम मुहर्रमुल हराम के हवाले से है वो है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत। आप हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत बयान करें, उस वाक़े को बयान करें, और शहादत के बाद आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ आपकी कब्र मुबारक का बनना और वहीं पर आपका मज़ार बनना और उन्हीं का मज़ार आपका मज़ार हो जाना, इस पूरे वाक़े को बयान करें। यकीनन इसमें हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आज़मत भी है, शान व शौकत भी है, मकाम व मर्तबा भी है, और आपकी फ़जीलत भी है। और छठा मौजू जिसका मैंने इंतखाब किया है वो है हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की पैदाइश और आपका बचपन। हमारे यहाँ अमूमन खुतबा हज़रत हुसैन का बचपन बयान करते हैं, और चंद एक वाक़यात जो गिने चुने हैं, जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हुसैन को कंधों पर बिठाया, आप तशरीफ़ ला रहे थे तो हुज़ूर अपने मिंबर से खड़े हो गए, हुज़ूर ने अपनी चादर में छुपाया। इस तरह के कुछ वाक़यात वो बयान करते हैं। लेकिन इससे आगे चलें, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बचपन जो 6 साल तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजरा है, उसमें उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या क्या सुना और क्या क्या देखा।
اور وہ 7 سال تک جو سیدہ فاطمہ الزہرا نے ان کی پرورش کی ہے اس میں انہوں نے اپنی والدہ سے کیا سیکھا اور سیدہ فاطمہ کی پرورش میں کیا خوبیاں اور کیا کمالات تھے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے مثل اور بے مثال بن گئے۔ اور 7واں موضوع ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاق و کردار اور آپ کی جہاد میں شرکت، آپ کی جوانی اور دیگر صحابہ اکرام کے ساتھ یعنی اکابر صحابہ اکرام کے ساتھ آپ کے معاملات، آپ کی محبت، آپ کا ان کے پیچھے نمازیں پڑھنا، ان کے ساتھ محبت کرنا، ان سے ہدیے اور تحائف لینا۔ اس موضوع کو بیان کرنے کا مقصد یقیناً یہ ہونا چاہیے کہ صحابہ اکرام اور اہل بیت کی آپسی جو محبت ہے اس کو ہم لوگوں کے سامنے بیان کر سکیں۔ عموماً ہمیں ایسے موضوعات سننے پڑتے ہیں جس میں صحابہ اکرام اور اہل بیت کی مناقشت دکھائی جاتی ہے، منافرت بتائی جاتی ہے، مشاجرت بتائی جاتی ہے۔ ایسے ماحول کے اندر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اکابرین صحابہ کے ساتھ کیا تعلق تھا اس کو بیان کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور اسی طرح 8واں موضوع جس کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 10 محرم الحرام کو شہادت۔ یقیناً یہ ایک بہت المناک اور دردناک واقعہ ہے جس کو بیان کرتے ہوئے کوئی آنکھ بھی ایسی نہیں جو نم نہ ہو، کوئی دل بھی ایسا نہیں کہ جو غم اور تکلیف محسوس نہ کرے، لیکن اس کو بیان کرتے ہوئے مستند کتابوں کا آپ مطالعہ کریں، مستند واقعات کو بیان کریں، اس میں آپ وہی مروجہ کہانیاں اور قصے جو ہیں ان کو بیان نہ کریں، حقیقت کیا ہے اس واقعے کی اس تک پہنچنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ دیگر جو ہماری ویڈیوز ہوں گی اس میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ مواد کے لیے کس قسم کی کتابیں، کون سی کتابیں، کن مصنفین اور کن مؤلفین کی کتابیں لے سکتے ہیں جہاں سے آپ کو مستند مواد مل سکتا ہے۔ اور اسی طرح جو 9واں موضوع میں نے منتخب کیا ہے وہ ہے پیغام حسین یعنی فلسفہ شہادت۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا میدان کربلا میں آنا کس مقصد کے لیے تھا، آپ کی قربانی، اہل بیت کے ان فرزندان کی قربانی اور ان جانثاروں کی قربانی کس مقصد کے لیے تھی، کیا چیز تھی جو ان کو میدان کرب و بلا میں لے کے آئی۔ یقیناً فلسفہ شہادت کے بغیر شہادت کا ہی ذکر کرنا یہ کبھی بھی شہادت کو مکمل بیان نہیں کر سکتا۔ اور اس کے ساتھ ہی 10واں موضوع جو آپ بیان کر سکتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس موضوع کو بیان کرنا بہت ضروری ہے، لیکن اس کے لیے بھی آپ کو مستند کتابوں کی طرف مراجعات کرنی پڑے گی۔ وہ موضوع کون سا ہے؟ کوفہ والوں کا ذکر کریں، ان کوفیوں کا ذکر کریں جنہوں نے حضرت حسین کو بلایا، جن کے پاس حضرت مستم بن عقیل مہمان بن کے آئے، حضرت حسین کے قاصد بن کے آئے، وہ پورا واقعہ بیان کریں اور بائی نیم بیان کریں۔ ان تمام لوگوں کے نام تاریخ کی کتابوں میں محفوظ ہیں جنہوں نے خط لکھ کے بلایا، جنہوں نے آپ کو بلانے کے بعد مستم بن عقیل کو شہید کروایا، پھر آپ کو یہاں تشریف لے آنے کے بعد آپ کو دھوکہ دیا، اور ان کے ساتھ ساتھ ان جانثاروں کا بھی تذکرہ کریں جن کا تذکرہ کسی محفل میں، کسی مجلس میں کوئی خطیب، کوئی نقیب، کوئی ادیب نہیں کرتا، جنہوں نے اپنی جانیں پہلے قربان کی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی حفاظت کے لیے، جنہوں نے خانوادہ رسول جگر گوشہ بطول کی حفاظت، ان کی حرمت کے لیے خود کو قربان کر کے تاریخ میں اپنا نام سنہری حروف سے لکھوایا ہے۔ ان جانثاروں کی قربانی اور ان کی تاریخ کو بیان کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے موضوعات ہیں، لیکن یہاں پر میں نے 10 موضوعوں کا انتخاب اس لیے کیا ہے کہ اگر آپ یہ 10 موضوع تیار کر لیتے ہیں تو اپنی مسجد کے جمعے بھی اور دیگر بیانات میں بھی آپ ایک بہترین مقرر کی حیثیت سے اپنی حاضری لگوا سکتے ہیں۔ معزز سامعین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ موضوعات پسند آئے ہوں گے۔ آپ ان موضوعات کو اپنے احباب کے ساتھ شیئر کریں، ان تک پھیلائیں، کیونکہ علم پھیلانے کی چیز ہے، چھپانے کی چیز نہیں ہے۔ اور انشاءاللہ آنے والے مہینوں میں، مہینوں کی مناسبت سے میں آپ کو اور بھی موضوعات بتاتا رہوں گا۔ اور اس کے علاوہ آپ نے موضوعات کا انتخاب کیسے کرنا ہے، مواد کہاں سے حاصل کرنا ہے، مواد کی ترتیب کیا ہونی چاہیے، قرآنی آیات کیسے تلاش کی جاتی ہیں، احادیث کیسے تلاش کی جائیں، اشعار کو کیسے آپ اس کے اندر اپنی تقریر میں لگا سکتے ہیں، اور کتنے فیصد اشعار ہونے چاہیے، کتنے فیصد نظم ہو، کتنے فیصد نثر ہو، خطباء کے لیے اور نقباء کے لیے الگ الگ مواد کس طرح کیا جا سکتا ہے، کس طرح اس کو تیار کر کے اپنے معیار، اپنے مطابق اس مواد کو ڈھالا جا سکتا ہے۔ انشاءاللہ میں اپنی اگلی ویڈیوز میں آپ کو یہ تمام چیزیں بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔